مت بھولنا اگر آپ کو آپ کے خون کے رشتے والے تکلیف پہنچائیں. یوسف علیہ السلام کو یاد کرنا جن کو ان کے سگے بھائیوں نے دھوکہ دے دیا. اگر آپ کے ماں باپ آپ کے خلاف ہوں, یاد کرنا ابراہیم علیہ السلام کو جن کو ان کے باپ نے آگ میں ڈلوایا. اگر ایسی پریشانی میں پھنس جاؤ کہ باہر آنے کا کوئی راستہ نہ ہو, یاد کرنا یونس علیہ السلام کو جو مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے. اگر کوئی آپ پر بہتان لگائے, یاد کرنا عائشہ رضی اللہ عنہا کو جن پر پورے شہر میں بہتان لگایا گیا. اگر آپ بیمار ہو اور آپ کے جسم میں درد ہو, یاد کرنا ایوب علیہ السلام کو جو آپ سے بھی زیادہ بیمار تھے. اگر آپ اکیلے ہو, یاد کرنا آدم علیہ السلام کو جو اکیلے بنائے گئے تھے. اگر آپ کو کسی بات میں لوجک نہیں دکھ رہا ہو, یاد کرنا نوح علیہ السلام کو جنہوں نے ایک کشتی بنائی بنا کسی سوال کے. اگر آپ کا آپ کے رشتہ دار, دوست اور پوری دنیا کے لوگ مذاق بناتے ہیں, یاد کرنا ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ نے نبیوں کو اور صحابیوں کو آزمائشوں میں ڈالا تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے ایک سبق ہو صبر کرنے کا. تو ہر چیز برداشت کرو صبر کے ساتھ.